पैसिफिक ओशन में मौजूद एक छोटा सा जजीरा जो कि 22 एकड़ पर फैला हुआ है, वहाँ पर खतरनाक कैदियों को रखा जाता था। अल्काट्रास के नाम से मशहूर ये जजीरा समुद्र में मौजूद एक बहुत बड़े पत्थर पर बना हुआ है। एक तरफ तो ये जजीरा दूर दूर तक समुद्र में घिरा हुआ है, दूसरा और ज्यादा हिफाजत के लिए इसके गिर्द 15 फीट ऊंची खारदार तारें भी लगाई गई थी। जेल की इंतहाई सख्त सिक्योरिटी भी 24/7 मौजूद होती थी, क्योंकि ये खुले समुद्र में वाक़ है। तेज हवाएं और ऊंची लहरें हर वक्त इस जजीरे को घेरे रखती हैं। इन सब चीजों को देखते हुए इस जगह को हद से ज्यादा सिक्योरिटी वाली जेल समझा जाता था। जो एक बार इस जेल में आ गया तो इसकी रिहाई या मौत के अलावा इसका यहाँ से निकलना नामुमकिन था। लेकिन 12 जुलाई 1962 को अल्काट्रास का सारा भरम तब टूट गया जब 3 कैदी यहाँ से फरार हो गए। इस कहानी के किरदार 4 लोग हैं, जिनमें जॉन विलियम एंगलन क्लेरनेस एंगलन भाई हैं। उनको बैंक लूटने के जुर्म में यहाँ रखा गया था। तीसरा है फ्रैंक मॉरिस, जो 13 साल की उम्र से ही किसी न किसी जुर्म की पादाश में जेल जाता रहा है। इसको भी बैंक लूटने के जुर्म में अल्काट्रास में रखा गया था। और चौथा एलन वेस्ट, जो पहले भी कई जेलों से भागने की कोशिश कर चुका है। इस वजह से इसे ज्यादा सिक्योरिटी के लिए अल्काट्रास में रखा गया था। एलन वेस्ट इस जेल में काफी अरसे से है, इसलिए इसको जेल के कंपाउंड के बारे में दूसरों से ज्यादा मालूम है। अल्काट्रास से भागने का आइडिया सबसे पहले एलन वेस्ट ने ही अपने साथियों को बताया था। एलन ने जेल के ब्लॉक बी में एक लूप होल तलाश किया था, जहां से इनका भागना शायद मुमकिन था। अब मसला ये था कि ये चारों लंच ब्रेक वगैरह में तो मिलते थे, लेकिन इनके सेल ब्लॉक बी में नहीं थे। ये चारों कोशिश करते रहे कि इन्हें ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया जाए। इनकी खुशकिस्मती कि जेलर ने इन्हें ब्लॉक बी में शिफ्ट कर दिया, और वो भी बराबर में। इनका पहला टारगेट तो पूरा हो गया था। चारों कैदी एक साथ ब्लॉक बी में शिफ्ट हो चुके थे। अगले 2 सालों तक ये अपने अपने सेल में क्या कुछ करते रहे, इसकी किसी को कोई खबर न हुई। 12 जुलाई 1962 को मामूल के मुताबिक सुबह 7 बजे जेल स्टाफ तमाम कैदियों को उठाने निकले। असेंबली में काउंटिंग की गई तो इनमें 3 कैदी कम थे। जब स्टाफ ने तमाम सेल को दोबारा चेक किया तो ब्लॉक बी में एंगलन ब्रदर्स समेत फ्रैंक को अपने बेड पर सोया हुआ पाया। इनको ये बात मामूल के खिलाफ लगी। इन्होंने सेल के अंदर जाकर इनको उठाने का फैसला किया। अंदर जाकर वो क्या देखते हैं कि तीनों बेड पर डमी सर पड़े हुए हैं। वो तीनों जेल से भाग चुके थे और इन्होंने साबुन, प्लास्टर और कंक्रीट से बने सर को अपने बेड पर रख दिया था। ये मंजर देखकर पूरे जेल स्टाफ के होश उड़ गए। इन्होंने ये सोचकर कि कैदी जजीरे से बाहर तो जा नहीं सकते, पूरे जजीरे की छानबीन शुरू कर दी, लेकिन कहीं भी इनका नामो निशान ना मिला। सबको एक ही चीज परेशान कर रही थी कि कैसे इतनी ज्यादा सिक्योरिटी में 3 कैदी फरार हुए। इन भागने वालों में एलन वेस्ट शामिल नहीं था, जिसका ये सारा प्लान था। इन्वेस्टिगेशन टीम बुलवाई गई और FBI को भी रिपोर्ट कर दी गई। तहकीक हुई तो पता चला तीनों अपने सेल की दीवार में लगे छोटे वेंट को तोड़कर बाहर निकले हैं। हैरानगी तो तब हुई जब दीवार की दूसरी तरफ 3 नहीं बल्कि 4 सेल्स के वेंट टूटे हुए थे। ये चौथा वेंट एलन के सेल का था, जो किसी वजह से अपने वेंट से निकलने में नाकाम रहा। एलन वेस्ट को अब अच्छी तरह मालूम पड़ चुका था कि अब इसके बचने का कोई चांस नहीं है, लिहाजा उसने इस बात में अपनी भलाई जानी कि इन्वेस्टिगेशन वालों को सारा प्लान बता देना चाहिए। एलन ने इतराफ किया था कि सारा प्लान असल में उसी का था। इन्होंने ये डमी सर बनाए थे और इसमें लगे बाल इन्होंने जेल में हेयर कट के दौरान चुराए थे। चारों सेल के पीछे दीवारों में एक छोटा वेंट था, जिसकी साइज 5 बाय 9.5 इंच थी। एलन को इन सेल्स का लूप होल मालूम था, क्योंकि वो जेल के मेंटेनेंस का काम कर चुका था। इसको मालूम था कि इसकी दीवारें सिर्फ 6 इंच मोटी हैं और वेंट के सुराख को आसानी से बड़ा किया जा सकता है। 6 महीने से चारों कैदी मौका ढूंढकर इस वेंट के गर्द सुराख करते थे। वो किचन से चुराए हुए चमचों की मदद से ये काम करते थे, जबकि आखिर में इन्होंने जेल के वैक्यूम क्लीनर की मदद से एक ड्रिल मशीन भी
بھی بنائی تھی۔ وہ اس کھدائی کو چھپانے کے لیے اس کے آگے کوئی سامان رکھ دیتے تھے۔ یہ سارا کام خاص طور پر میوزیکل بریک کے دوران کیا جاتا تھا، جب جیل بلاک میں کافی شور شرابہ ہوتا ہے۔ وینٹ ایک راہداری میں نکلتا تھا جہاں کوئی سیکیورٹی نہیں تھی۔ یہاں سے ایک ڈرین پائپ سیدھا بلاک کی چھت پر جاتا ہے، جہاں وہ اکثر مینٹیننس کا کام کرتے تھے۔ الکٹراس میں قیدیوں کو مصروف رکھنے کے لیے ان سے مینٹیننس کا کام کروایا جاتا تھا۔ یہ چاروں قیدی بھی مینٹیننس کا کام کرنے چھت پر جایا کرتے تھے، اور اس بہانے وہ اپنے بھاگنے کے پلان کے لیے ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز کا جائزہ بھی لیتے تھے۔ چھت سے وہ ایک اور پائپ کو استعمال کر کے نیچے اترے اور جزیرے کی 15 فٹ بڑی خاردار تاروں سے گزر کر بھاگ نکلے۔ انہوں نے اپنی ساری تیاری پوری کر رکھی تھی۔ رین کوٹس کو جوڑ کر انہوں نے اپنے لیے لائف جیکٹ کی طرح کی کوئی چیز بھی بنا لی تھی۔ یہ رین کوٹس جیل میں ہی قیدیوں کو دیے جاتے تھے جو وہ لوگ جمع کرتے جا رہے تھے، پر ایف بی آئی کے لیے اصل سوال ابھی تک یہی تھا کہ بھاگنے والے قیدی اب کہاں ہیں۔ ان کے چوتھے ساتھی ایلن نے بتایا کہ پلان کے حساب سے ان کو سب سے پہلے الکٹراس کے شمال میں اینجل جزیرے سے گزر کر مین لینڈ پر اترنا تھا، جہاں پر سیکیورٹی نہ ہونے کے برابر ہوتی ہے۔ وہاں ان کو ایک گاڑی اور کپڑے چرانے تھے۔ الکٹراس کے گرد سارے مین لینڈ پر چھان بین کی گئی، لیکن کہیں سے بھی چوری کی کوئی رپورٹ نہیں ملی۔ اتنی سخت سیکیورٹی کے باوجود جیل سے فرار ہو جانے والے قیدیوں کا کہیں کوئی سراغ نہیں مل رہا تھا۔ ان کو سمندر نکل گیا تھا یا آسمان، یا ایلن کی بتائی ہوئی کہانی بھی ایک جھوٹ تھی۔ لیکن چھت کے پائپ سے ملنے والے پیروں کے نشان جہاں یہ ساری چیزیں بنائی گئی تھی، وہ سیکرٹ ورک شاپ، اور جس پائپ سے وہ نیچے اترے تھے اس پر پیروں کے نشانات سے یہ تو ثابت ہو گیا کہ ایلن کی کہانی جھوٹی نہیں ہے۔ اب ایف بی آئی کے ساتھ ساتھ کوسٹ گارڈ اور یو ایس مارشل سروس کو بھی اس کیس میں شامل کر کے سمندر میں قیدیوں کو ڈھونڈنا شروع کر دیا گیا، لیکن ان کو کہیں بھی نہ قیدی ملے، نہ کوئی کشتی، اور نہ ہی کوئی لائف جیکٹ۔ یہ پولیس کیس سے ہٹ کر اب یہ ایک مما بن گیا تھا۔ اگلے 4 روز میں کوسٹ گارڈز کو تیرتا ہوا ایک لکڑی سے بنا پیڈل ملا، جو کہ مانا جاتا ہے کہ اس کشتی کا ہی حصہ ہے۔ اس کے بعد رین کوٹ سے بنے 2 بیگ بھی ملے، جس میں قیدیوں کا کچھ ذاتی سامان موجود تھا، جیسا کہ فیملی فوٹو اور خط وغیرہ شامل تھے۔ اس سے یہ اندازہ لگایا گیا کہ تینوں قیدی زندہ مین لینڈ پر نہیں پہنچے، کیونکہ یہ چیزیں ایسی ہیں جن کو کوئی بھی قیدی آسانی سے نہیں چھوڑتا۔ کوئی بھی لاش 2 دنوں کے بعد پانی کے اوپر تیرنا شروع ہو جاتی ہے، لیکن اگلے کئی مہینوں تک انویسٹیگیشن ٹیم کو کوئی لاش نہیں ملی۔ ایک خیال یہ بھی ہے کہ تینوں قیدی کشتی سے نہیں بلکہ تیر کر مین لینڈ تک پہنچ گئے، کیونکہ 1962 میں اس فرار کے بعد ایف بی آئی نے انگلینڈ برادرز کی فیملی پر کڑی نظر رکھی ہوئی ہے۔ ان کے ایک بھتیجے ڈیوڈ نے ایف بی آئی کو بتایا کہ جان اور کلیرنس کے بڑے بھائی نے موت کے وقت اپنی بہنوں کو بتایا کہ ان کے بھائی صحیح سلامت موجود ہیں اور وہ ان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ کئی فیملی ممبرز نے ایف بی آئی کو یہ بھی بتایا کہ فیملی میں چھوٹے بڑے دن پر 2 خواتین عجیب سے میک اپ میں دیکھی گئی ہیں، جو شاید جان اور کلیرنس ہی بھیس بدل کر آتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ دونوں خواتین بھی کبھی نظر نہیں آئیں۔ اس کے علاوہ اس فرار کے 15 برس بعد انگلینڈ برادرز کے کزن نے برازیل میں دونوں بھائیوں کو ایک کلب میں دیکھا اور ان کی فوٹو بھی نکال لی۔ ان کی فیملی کا بھی یہی ماننا ہے کہ یہ انگلینڈ برادرز ہی ہیں، لیکن یو ایس کی مارشل سروس کے انویسٹیگیٹرز کا ماننا ہے کہ اس فوٹو میں جو لوگ نظر آ رہے ہیں ان کی عمریں انگلینڈ برادرز سے میچ نہیں ہوتی۔ یہ آخری بار تھا کہ جب انگلینڈ برادرز کی زندہ ہونے کی کوئی خبر ملی تھی۔ اس کے بعد آج تک ان کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ اس فرار کے اگلے ہی سال الکٹراس کو بند کر دیا گیا۔ پھر ہمت ہار کر ایف بی آئی نے بھی آفیشلی اس کیس سے ہاتھ اٹھا لیے۔ اب صرف یو ایس مارشل میں سروس ہے جہاں یہ کیس اب بھی کھلا ہوا ہے، اور یہ تب تک کھلا رہے گا جب تک یا تو قیدی پکڑے نہیں جاتے، ان کی لاش نہیں ملتی، یا ان کی عمر 99 برس نہیں ہو جاتی۔ الکٹراس جزیرے کو آج نیشنل پارک میں بدل دیا گیا ہے، جہاں سیاح بلاک بی کے انہی سلاخوں کو دیکھ سکتے ہیں جہاں 60 سال پہلے انگلینڈ برادرز اور ان کے ساتھی قید ہوا کرتے تھے۔